नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहन नबिय्यु लिम तुहर्रिमु मा अहल्लल्लाहु लक। पारा 28 सूरह तहरीम रुकू 1 आयत नंबर 1। सूरत तहरीम मदनी सूरत है, बाद अज हिजरत नाजिल है, 12 आयत और 2 रुकू पर मुश्तमिल है। हालत जुमुई में 66 और हालत नुज़ूल में 107 नंबर पे है। नज़लत बाद सूरत हुजुरात व क़ब्ल सूरत तग़ाबुन, माक़बल सूरत सूरह तलाक़ के साथ रबत और मुनासबत वाज़ेह है कि सूरह तलाक़ के इब्तिदा में भी खिताब था या अय्युहन नबिय्यु से, और सूरह तहरीम के इब्तिदा में भी खिताब है या अय्युहन नबिय्यु से। सूरह तलाक़ में भी औरतों के अहकाम, तलाक़, निकाह, रज़ाअत और इद्दत वग़ैरह के मसाइल थे, और इसी तरह सूरह तहरीम में भी औरतों के अहकाम है, औरतों के मसाइल है। वजह तस्मिया तो बिल्कुल अज़हर है कि आयत नंबर 1 में फरमाया कि या अय्युहन नबिय्यु लिमा तुहर्रिमु मा अहल्लल्लाहु लका। इमामुल औलिया इमाम अहमद अली लाहौरी रहमहुल्लाहुल बारी मौज़ूए सूरत बयान फरमाते हैं कि इंसान के फ़र्ज़ मनसब ये है कि कोई चीज़ हारिज नहीं होना चाहिए, मानिया नहीं होना चाहिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़र्ज़ मनसब ये है कि हलाल और हराम को अपने अपने दर्जे में उम्मत को पेश फरमाए। लिहाजा हलाल को हराम बनाना फ़र्ज़ मनसबी का खिलाफ होगा, और इसका मूजिब बाज़ अज़वाज मुतहरात रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिन्ना अजमईन में से बाज़ अज़वाज से हो रही है। लिहाजा इंतबाह हो रहा है, ख़बरदारी हो रही है कि ऐसा नहीं होना चाहिए। बुखारी शरीफ में और दिगर जवामे और सुनन में हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा उम्मुल मुमिनीन से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल ये था कि असर के बाद कड़े कड़े सब बीवियों की खबरगिरी के लिए तशरीफ़ लाते थे। एक दिन हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास मामूल से कुछ ज़्यादा ठहरे और शहद पी लिया, तो फरमाती है कि मुझे रशक आया और मैंने हज़रत हफ्सा उम्मुल मुमिनीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मशवरा किया कि हम में से जिसके पास भी तशरीफ़ ला दे तो यूँ कहे कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने मगाफिर नोश फरमाया है। मगाफिर एक ख़ास किस्म का गूंद है जिसमें कुछ बदबू होती है। चुनांचे ऐसा ही हुआ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने तो शहद पिया है। इन बीवी ने कहा कि शायद कोई मक्खी जो है मगाफिर के दरख्त पर बैठी हो और इसका रस चूसा हो और इस वजह से शहद से बदबू आ रही हो। जाहिर है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बदबू से सख्त नफरत फरमाते थे, इंतहाई नफरत करते थे। इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसम खाई कि फिर मैं शहद नहीं पीऊंगा, और इस ख्याल से कि हज़रत ज़ैनब के जी को बुरा न हो और इसके इख्फा की ताकीद फरमाई। मगर इन बीवी ने दूसरे बीवी से कह दिया, और फिर औरत है तो औरत है, चाहे जो भी हो। बयानुल कुरान लिखते हैं कि हज़रत हफ्सा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा शहद पिलाने वाली है, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, हज़रत सौदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, हज़रत ज़ैनब, हज़रत सफ़िया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा मशवरा करने वाली है
اور بعض روایات میں قصہ دوسری طرح منقول ہے، ممکن ہے واقعات مختلف ہو، زیادہ ہو۔ اب امہات المؤمنین کا معاملہ ہے تو اس میں ہم کوئی بات کر بھی نہیں سکتے، اور ہمیں بات کرنے کی اجازت بھی نہیں ہے۔ ہماری کیا حیثیت ہے، ہماری تو مائیں ہے۔ لیکن ہم نے تو خلاصہ اور یا مقصد بیان کرنا ہے۔ ان آیتوں کا خلاصہ یہ ہے کہ اس واقعہ میں رسول اللہ، ہماری تو زبان وہ چلتی نہیں ہے، صحابہ کرام یا امہات المؤمنین کے حوالے سے ہم اگر کوئی بات کرتے ہیں تو زبان ساتھ نہیں دیتی۔ وعلیٰ کل حال تفسیر تو بیان کرنی ہے، مقصد بھی بیان کرنی ہے، خلاصہ بھی بیان کرنا ہے احتیاط کے ساتھ۔ اس آیتوں کا خلاصہ، اس واقعہ کا خلاصہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چیز یعنی شہد کو بزیر قسم اپنے اوپر حرام کر دیا تھا۔ یہ فعل اگر کسی ضرورت اور مصلحت سے ہو تو بالکل جائز ہے، گناہ نہیں ہے، مگر اس واقعے میں ضرورت ایسی نہیں تھی کہ اس کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خود تکلیف اٹھانا پڑے اور ایک حلال چیز کو چھوڑ دے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کام ازواج مطہرات کو راضی کرنے کے لیے کیا تھا، اور اس معاملے میں ان کا راضی کرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذمہ لازم بھی نہیں تھا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے ازروء شفقت، ازروء عنایت فرمایا کہ یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ لک، اور قرآن کریم میں عام اسلوب کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے کر خطاب نہیں فرمایا کہ یا محمد، بلکہ یا ایھا النبی کے لقب سے خطاب فرمایا، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اکرام ہے، اعزاز ہے، اور نفس واقعہ، نفس مسئلہ میں امت کے لیے ایک تعلیم بھی ہے۔ اور پھر فرمایا کہ اپنے ازواج کے رضا جوئی کے لیے آپ اپنے اوپر ایک حلال چیز کی حرام فرماتے ہیں۔ یہ کلام یقیناً ازروء شفقت ہے، ازروء مودت ہے، محبت ہے، مگر صورت جو ہے وہ جواب طلبی کی ہے، جس سے یہ خیال ہو سکتا ہے کہ شاید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی بڑی غلطی کی ہے یا کوئی بڑی غلطی ہو گئی ہے، اس لیے ساتھ یہ فرمایا کہ واللہ غفور الرحیم، اللہ رب العالمین بخشنے والا ہے۔ اگر گناہ ہوتا تو اللہ مغفرت اور معاف کرنے والا ہے، کوئی ایشو نہیں ہے، ظاہر ہے کہ اللہ رب العالمین معاف کرنے والا ہے، اللہ رب العالمین کو عفو پسند ہے۔ واقعہ مذکورہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر قسم کھا لی تھی، اور نزول آیت کے بعد اس قسم کو توڑا، کفارہ ادا کیا، جیسا کہ در منصور کی روایت میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غلام جو ہے آزاد کیا، کفارہ قسم میں آزاد فرمایا، اور یہ بیان القرآن نے بھی لکھا ہے۔ تو اس واقعہ میں یہ امت کو تعلیم ہے، امت کو تسلی ہے کہ اللہ کے جو احکامات ہے اس پر آپ عمل کریں، حلال چیز اپنے اوپر کسی کی وجہ سے حرام مت کرے۔ اور اللہم ربنا تقبل منا، یہ ترجمہ کیجئے، یا ایھا النبی، اے اللہ کے نبی، لم تحرم، آپ کیوں حرام ٹھہراتے ہیں، ما احل اللہ لک، جو حلال کیا ہے اللہ نے آپ کے لیے، تبتغی، آپ چاہتے ہیں، مرضات اللہ، تبتغی مرضات ازواجک، تبتغی تطلبی، آپ چاہتے ہیں مرضات ازواجک، خوشنودی اپنے بیویوں کی، واللہ غفور الرحیم، اللہ رب العالمین بڑا بخشنے والا ہے، بڑا مہربان ہے، رحم کرنے والا ہے۔ اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا یا مولانا انک انت التواب الرحیم، اللہم احسن عاقبتنا فی الامور کلہا واجرنا من خزی الدنیا وعذاب الآخرہ، وصلی اللہ علیہ